जागीरदार कारिफ शाह याश पसंद खूबसूरत पर्सनालिटी का मालिक है। वो अपनी हर रात एक नई हसीन लड़की के साथ गुजारता है और उसका शराबो नोशी में दिन मधोश गुजरता है। कारिफ कारिफ का दोस्त है। वो कारिफ शाह को जबरदस्ती अपनी फैमिली की शादी में ले जाता है। वहाँ पर हुरुल ऐन के साथ उसका झगड़ा हो जाता है। वो नशे में मधोश होता है। वो हुरुल ऐन को अपने साथ एक रात बिताने को बोलता है, जिस पर वो इसे कसकर थप्पड़ मार देती है। कारिफ शाह गुस्से से पागल हो जाता है और आरिफ से उसकी सारी इंफॉर्मेशन निकलवा लेता है। कारिफ शाह हुरुल ऐन की यूनिवर्सिटी जा पहुंचता है और इससे कहता है कि वो इसके साथ एक रात गुजारने का क्या लेगी। कारिफ शाह की बात सुनकर हूर का मारे गुस्से के बुरा हाल हो जाता है। वो उसको एक नहीं 4-5 थप्पड़ मारती है। कारिफ शाह इसकी इस हरकत पर बुद्ध बन जाता है। इसे इस छोटी सी लड़की से ये उम्मीद हरगिज ना थी। वो गुस्से में बेकाबू होकर ये भी भूल जाता है कि वो इस वक्त यूनिवर्सिटी में खड़ा है। वो उसका बाजू पकड़कर अपने नजदीक कर लेता है। कारिफ शाह पर हाथ उठाया तुमने, अब कारिफ शाह तुमको तुम्हारी औकात बताएगा। सिर्फ एक रात बिताने का कहा था ना, पर अब से तुम हर रात मेरे बिस्तर की जीनत बनोगी और मेरी शिकल पर थूकना पसंद नहीं करती ना, आज से यही शिकल सुबह और शाम देखोगी। तुम्हारा दिमाग खराब हो गया था कारिफ? क्या तुक बनती थी एक लड़की की यूनिवर्सिटी में जाकर तमाशा करने की? तुम जानते हो कितनी बेइज्जती हुई है हमारी। हमें वहाँ यूनिवर्सिटी में बुलाया गया। जिंदगी में पहली बार इतनी तौहीन महसूस की है मैंने। किस चीज़ की कमी थी तुम्हें? किस लड़की की कमी थी तुम जो वहाँ जा पहुँचे? आखिर ऐसा क्या है इस लड़की में कि तुम्हें हमारी इज्जत का भी ख्याल ना रहा? बाबा जान बेहद गुस्से से उसे कह रहे थे, जबकि उसे तो किसी चीज़ का होश ही नहीं था। सोफे पर सर झुकाए बैठा था। मुझे वो लड़की हर कीमत पर चाहिए बाबा। मैं इसे हासिल करने के लिए कुछ भी करने को तैयार हूँ। कुछ भी हो, जो भी आप कहेंगे मैं वही करूँगा, लेकिन वो लड़की मुझे चाहिए। अचानक से वो इनके सामने खड़ा जुनूनी अंदाज में बोला। सुल्तान साहब को अपना बेटा बड़ी मुश्किल में डाल रहा था, क्योंकि उसका बचपन से ही रिश्ता तय था। वो उसकी शादी करना चाहते थे। यहाँ तक कारिफ खुद भी अपने बाबा की पसंद से शादी करना चाहता था, लेकिन अब इसका यूँ किसी और लड़की की डिमांड करना इन्हें परेशान कर गया था। लेकिन इन्हें अपनी बेटी की ख्वाहिश के आगे कुछ भी नहीं था। कारिफ, क्या तुम उससे मोहब्बत करते हो? उसका चेहरा अपने दोनों हाथों में थामे हुए वो उसे देखकर बोले। उसका दिल चाह के कह दे वो उससे मोहब्बत नहीं बल्कि बेतहाशा नफरत करता है, लेकिन वो ऐसा कर नहीं पाया था, क्योंकि इसे वो लड़की चाहिए थी और किसी कीमत पर भी चाहिए थी। उसने हामे सर हिलाया तो कुछ फासले पर खड़ी उसकी माँ ने हैरानगी से देखा था। उनका अपना बेटा किसी से मोहब्बत भी कर सकता था। बस ठीक है, अगर तुम इसे मोहब्बत करते हो तो हम तुम्हारी शादी उसी से करेंगे। हम आज ही रिश्ता लेकर जाएंगे, उससे तुम्हारी दुल्हन बनाएंगे। लेकिन सुल्तान साहब, आपने तो अकबर साहब की बेटी। खामोश हो जाओ बेगम, तुमने सुना नहीं मेरे बेटे ने क्या कहा है? इसे इस लड़की से मोहब्बत है और हम अपने बेटे की मोहब्बत में रुकावट हरगिज नहीं बनेंगे। वो जिससे चाहेगा उसी से शादी करेगा। तैयारी करो शादी की, हम आज ही रिश्ता लेने उनके घर जाएंगे। रिश्ते के लिए थी तैयारी करोगे? हमारी बहू के लिए महंगे से महंगे कपड़े और जेवरात बनाओ। कपड़ों की तादाद इतनी होनी चाहिए कि दूसरी बार एक जोड़े को पहनने के लिए हमारी बहू को 1 साल का इंतजार करना पड़े। आखिर वो हमारी बेटे की पसंद है, शहजादी बनाकर लाएंगे। सुल्तान शाह के हुक्म के साथ ही हवेली में तैयारियां शुरू हो चुकी थी। इस वक्त सिर्फ रिश्ता ले जाने की देर थी और हवेली में शादी का समाचार। न जाने इस शादी पर हवेली में क्या होने वाला था। छोटी सी तंग सी गली, उनकी बड़ी सी गाड़ी का जाना तकरीबन नामुमकिन था। मोहल्ले के बच्चे झांक झांक कर उनके गाड़ियों को देख रहे थे, बल्कि अब तो बड़े भी हैरानी का मुजाहरा कर रहे थे। हुरुल ऐन नाम की कोई लड़की रहती है यहाँ आसपास? उनके मुलाजिम ने गाड़ी से बाहर निकलते हुए एक आदमी से पूछा। हाँ जी, हुरुल ऐन तो मुदस्सिर साहब की भांजी है। आपको भला इस बच्ची से क्या काम है? बड़ी नेक बच्ची है जनाब। वो तो हमारे मुदस्सिर साहब की भांजी है बेचारी। यतीम है, अपने मामू के साथ रहती है। वो आदमी काफी हैरानगी से उनसे सवाल करने लगा था। कभी हुरुल ऐन को याद करते उसकी तारीफ करने लगता। लेकिन आप लोग क्यों पूछ रहे हैं इसके बारे में? ये तो सब मोहल्ले के लोग जानना चाहते थे। अब हमें उनके घर तक पहुंचा दे, हम उनकी भांजी का रिश्ता जागीरदार शिक्षा के लिए लेने आए हैं। इस मुलाजिम ने उसे तफसील बताई। वो जिसे हैरानगी से कभी मुलाजिम को, कभी बड़ी सी कार को, तो कभी काले काले शीशों के अंदर बैठे इस मगरूर आदमी को देखने लगा। हाँ जी जनाब, जरूर जाए। नेक बच्ची है माशाल्लाह। हर फुल मोहल्ला मेरे बच्चे पढ़ाती है। वो मोहल्ले की बहुत पढ़ी लिखी लड़की है। उसकी तारीफ करते हुए रास्ता बताने लगे। रजिया बेगम जो सुल्तान साहब के पीछे पीछे चल रही थी, अपने होने वाली बहू की तारीफ सुनकर खुश हो रही थी। यकीनन इसके मोहल्ले वाले उसकी इतनी तारीफ कर रहे थे तो लड़की भी बहुत अच्छी होगी। अरे भाभी, कहाँ हैं आप? बाहर निकलें, बच्ची के लिए रिश्ते के लोग आए। बहुत बड़े घर से लगते हैं। वो किचन में दाखिल होते हुए मामी से बोले तो रिश्ते का नाम सुनकर वो फौरन दुपट्टा सर पर लेती मुस्कुराते हुए बाहर आते हुए इन्हें सलाम करने लगी थी। आए जनाब बैठे। वो अपने सामने खड़े काफी अमीर इंसान को देखते हुए खुशामदी अंदाज में बोली। रज़िया बेगम मुस्कुराते उनके पास चारपाई पर बैठ गई, जबकि सुल्तान शाह
سلطان شاہ کے لیے اس طرح کسی کی جگہ پر بیٹھنا توہین تھا۔ ہم زیادہ دیر کے لیے نہیں آئے، ہم بس بچوں کے رشتوں کی بات کرنے آئے۔ ہمارا ایک ہی بیٹا ہے قارب شاہ، ہماری ساری جائیداد کا وارث، اور اس کی خواہش یہ آپ لوگوں کی بھانجی ارولین ہم اپنے بچے کی ہر خواہش کو پوری کرنا چاہتے ہیں، اس لیے آپ کے گھر تک آئے۔ ہم آپ کی بیٹی، میرا مطلب ہے بھانجی کا رشتہ لائے اپنے بیٹے جاگیردار قارب شاہ کے لیے۔ آپ کی بیٹی میرے بیٹے کو پسند ہے، اگر آپ کی بیٹی کسی اور کو پسند کرتی ہے، اس کا کوئی منگنی نکاح ہو چکا ہے، تو اسے ختم کر دیں، کیونکہ یہاں بات ہمارے بیٹے کی پسند کی ہے، اس کی خواہش کی ہے، اس کی ہر خواہش پوری کرنا ہم اپنا فرض سمجھتے ہیں۔ وہ یوں ہی کھڑے کھڑے اپنی بات مکمل کر رہے تھے، جبکہ مامی جان کا سارا دھیان تو ان کے گھر سے آنے والے سامان کی طرف تھا۔ ماموں جان نے جب گھر میں قدم رکھا تو ہر طرف کپڑے اور زیورات سے بھری تھال تھی، پھل فروٹ، کپڑے، زیورات، ہر وہ چیز جو ایسے امی لوگ رشتہ لے کر آتے ہوں گے۔ ہمیں کسی بھی قسم کا جہیز نہیں چاہیے، اور ویسے بھی آپ لوگ دہی کہہ سکتے ہیں، ہمیں بس آپ کی بیٹی چاہیے، شادی کا سارا خرچہ ہم کریں گے، کیونکہ یہ جاگیردار قارب شاہ کی شادی کسی عام انسان کی نہیں۔ بارات آپ کے چھوٹے سے گھر میں تو آ نہیں سکتی، اس لیے بارات کہاں لانی ہے یہ فیصلہ بھی ہم خود ہی کریں گے، بس آپ بات پکی کریں اور تاریخ نکالیں۔ وہ ایک نظر مدثر صاحب کی طرف دیکھتے ہوئے اپنی بات مکمل کر چکے تھے۔ ارے ایسے کیسے رشتہ دے دیں، ہمیں سوچنے کا تو موقع دیجیے، ہمیں کیا پتا آپ کا بیٹا کیسا ہے اور کیسا نہیں، اور ابھی تو ہم نے اپنی بیٹی سے بھی نہیں پوچھا۔ ماموں جان نے آگے بڑھتے ہوئے ان سے کہا تھا، جو اپنی دولت کے غرور میں ان کے غریب خانے کی ایک چارپائی پر بیٹھنا بھی اپنی توہین سمجھتے تھے۔ آپ کی معلومات کے لیے اتنے کافی ہے کہ آپ کے گھر کا داماد ہمارا بیٹا جاگیردار قارب شاہ ہوگا۔ وہ انہیں دیکھتے ہوئے کہنے لگے، اس سے پہلے کہ ماموں جان کچھ بھی اور بھی کہتے کہ مامی جان بیچ میں آ کر بول پڑی، جناب کافی ہے، بالکل کافی ہے، آپ جیسے بڑے لوگوں کا ہمارے غریب خانے میں رشتہ لے کر آنا عام سی بات ہرگز نہیں ہے۔ ہم آپ کے شکر گزار ہیں کہ آپ نے ہماری بچی کو اس قابل سمجھا، باقی آپ جس طرح بہتر سمجھے ہمیں منظور ہے، شادی کا خرچہ آپ اٹھائیں گے، ہمیں تو کوئی اعتراض نہیں، آپ جب جہاں چاہے بارات لائیں، ہم اپنی دلہن کو لے کر وہاں پہنچ جائیں گے۔ جہیز تو ہم نے بھی بنائی تھی اس کے لیے کچھ چیزیں، لیکن آپ کی مرضی ہے، آپ جیسے بڑے لوگ کہاں ایسی چھوٹی موٹی چیزوں کے لیے کہیں گے، ہم اپنی خواہش ہم اپنی دل میں دبا لیں گے، اس لیے آپ جب مناسب سمجھے تاریخ لینے کے لیے آ جائے، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہوگا، اور نہ ہی حور کو کوئی اعتراض ہوگا، نہ تو اسے کسی سے محبت ہے اور نہ ہی کہیں پر ہم نے اس کا رشتہ کر رکھا ہے۔ مگنی نکاح کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، ہماری بیٹی خود کنواری بیٹی ہے۔ مامی نے چالاکی سے بیچ میں آ کر بات ہی ختم کر دی تھی، ورنہ ماموں جان اتنی جلدی رشتے کے لیے حامی نہیں بننا چاہتے تھے، لیکن مامی اپنی چالاک نگاہوں سے اس بات کا اندازہ لگا چکی تھی کہ شگن میں آئے زیورات بالکل اصلی ہیں۔ ہمارے بیٹی کی خواہش ہے کہ شادی جلد سے جلد کی جائے، آپ اپنی بیٹی سے بات کر لیجیے، ہم کل ہی نکاح کے لیے آئیں گے، اسی ہفتے رخصتی کے بعد ہم اپنی بہو کو یہاں سے لے جائیں گے۔ وہ بات مکمل کرتے ہوئے ماموں جان اور ان کے چھوٹے سے گھر پر ایک نگاہ ڈالتے ہوئے واپس نکل گئے تھے۔ ان کے پیچھے رضیہ بیگم خدا حافظ کہتے باہر نکلی تھی۔ السلام علیکم، اس نے اندر داخل ہوتے ہوئے بآواز بلند سلام کیا۔ وعلیکم السلام، آؤ میری جان، میری بیٹی شہزادی، تمہیں پتا ہے تمہارے لیے ایک بہت اچھا رشتہ آیا ہے، اور میں اور تمہارے ماموں جان کب سے تمہارا انتظار کر رہے تھے۔ میں تو پہلے آئمہ کے بارے میں سوچ رہی تھی، لیکن اللہ گواہ ہے کہ تمہارے لیے بھی ہمیں اچھا رشتہ دیکھنے کی کوشش کی ہے۔ یہ تو خدا کی کرنی ایسی ہے کہ رشتہ خود ہی گھر چل کر آ گیا ہے۔ چپ کر جاؤ اور آرام سے بیٹھ جاؤ، فی الحال حور کو تنگ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ بس میں تو یہ سوچ کر خوش ہوتی ہوں کہ اللہ نے میری بیٹی کے نصیب لکھ دیا، اور اللہ نے چاہا تو سب کچھ بہتر ہوگا۔ ہمیں رشتہ بہت زیادہ پسند آیا ہے۔ تمہاری مامی نے بالکل وقت نہیں مانگا، کیونکہ اسے لگتا ہے کہ اس طرح کے رشتے کو ٹھکرانا رحمت کو واپس بھیجنا ہے۔ بہت بڑے لوگ ہیں، یہ سارا سامان یہی لوگ لائیں، وہ تم سے شادی کرنا چاہتے ہیں، لڑکا بہت اچھا ہے، تمہاری مرضی کے بغیر ہم کوئی فیصلہ نہیں کریں گے، جو تمہاری مرضی ہوگی اسی پر میں مہر لگاؤں گا۔ یہاں آرام سے بیٹھو اور سوچ سمجھ کر جواب دو، اگر تم نے انکار کیا تو یہ ساری چیزیں ہم واپس بھیجا دیں گے۔ میرے لیے سب سے اہم میری بیٹی کی مرضی ہے۔ ماموں جان نے پہلی بار اپنی بیوی کی مخالفت کرتے ہوئے اس کو ساتھ دینے کا فیصلہ کیا تھا۔ ماموں جان، آپ دونوں نے میری زندگی کا جو بھی فیصلہ کیا ہوگا وہ بے شک بالکل صحیح ہوگا، مجھے اس رشتے پر کوئی اعتراض نہیں، آپ جہاں چاہیں جس سے چاہے میری شادی کر سکتے ہیں، آپ لوگ ہی میرے ماں باپ ہیں، آپ لوگ ہی میری زندگی کا بہترین فیصلہ کر سکتے ہیں، آپ کو مجھ سے اجازت لینے کی ضرورت نہیں ہے، میں آپ کے ہر فیصلے پر یقین ہے۔ تو مامی نے سکون کی گہری سانس لی۔ گھر میں شادی کی تیاریاں شروع ہو چکی تھیں، تو وہ آرام سے سب ان چیزوں کو دیکھ رہی تھی۔ اس نے نہ تو کوئی اعتراض کیا تھا اور نہ ہی کسی چیز کے بارے میں کوئی بات کی تھی۔ گھر میں کیا چل رہا ہے کیا نہیں، اسے کوئی مسئلہ ہی نہیں تھا، جیسے شادی اس کی نہیں بلکہ کسی اور کی ہو۔ اس نے ماموں مامانی سے کوئی سوال تک نہیں پوچھا تھا، اتنا تک نہ پوچھا تھا کہ لڑکے کا نام کیا ہے، لڑکا کرتا کیا ہے، بس وہ بالکل خاموش تھی، اور اس کی اسی بات پر بشرا چڑھتی تھی۔ اس کا کہنا تھا کہ اس کا نام تو پوچھ لیتی، کہ مہندی والے ہاتھوں پر اس کا نام ہی ہوگا، اب کس کا نام لکھوائیں گے مہندی پر، اور کچھ نہیں تو صرف نام کا پہلا لفظ ہی پوچھ لو، مہندی بھی تو لگوانی ہے۔ وہ اپنے ہونے والے شوہر کے بارے میں کچھ بھی تو نہیں جانتی تھی، کچھ بھی نہیں۔
सुनो, अगर तुम्हें शर्म आ रही है तो मैं पूछ लेती हूँ भाई, कल रात मेहंदी है, कोई ना कोई तो हल निकालना पड़ेगा ना, वरना तुम चुप कर जाओ या मार खाओगी मुझसे। तंग आकर वो कहने लगी, जिस पर बुशरा खिलखिलाई। आखिर जुम्मा भी आ गया और उसके निकाह की रस्म कुछ देर में शुरू होने वाली थी। थोड़ी देर में वो हमेशा हमेशा के लिए किसी दूसरे की हो जाने वाली थी। एक ऐसे शख्स की जिसे उसने देखा तक नहीं था। वो कैसा था, कौन था, इसे कुछ भी नहीं पता था। सिर्फ इतना कि इसकी जिंदगी बदलने वाली है। बहुत बड़ी बड़ी गाड़ियों के साथ लाखों का सामान लिए कुछ लोग अंदर दाखिल हुए थे। थोड़ी देर के बाद पता चला कि ये लोग मुलाजिम हैं। तो वो खुद कैसा होगा? बुशरा ने उसके कान में सरगोशी की थी, लेकिन वो बिना कुछ बोले नजरें झुका गई थी। मेहमानों को बैठक में बिठा दिया गया था। ज्यादा लोग नहीं आए थे। घर के 3 लोगों के अलावा सिर्फ मुलाजिम ही थे जो निकाह में शरीक हुए थे, क्योंकि इन लोगों के मुताबिक इनका खानदान और बरादरी बहुत बड़ा था, जिन्हें वो निकाह के बाद अपने एक होटल में इनवाइट कर चुके थे। निकाह के बाद रुखसती भी आज ही होनी थी। इन लोगों का कहना था कि वो सारी रस्में किसी हॉल या होटल में करेंगे, लेकिन मामू जान ने कह दिया था कि वो अपनी बेटी को अपने घर से रुखसत करना चाहते हैं। इस पर किसी ने भी कोई इतराज नहीं किया था, लेकिन बड़े शाह साहब का मूड जरूर खराब हुआ था, जिस पर उन्होंने फकत इतना ही कहा था कि निकाह की रस्म अदा करके वो अपनी बहू को अपने साथ अपने स्टैंडर्ड के मुताबिक किसी जगह अच्छी जगह पर लेकर जाएंगे, और बाकी की रस्में भी वही होंगी। इनकी तरफ से आने वाले तमाम मेहमान इस वक्त इस होटल में मौजूद थे, जबकि निकाह के फौरन बाद रुखसती की डिमांड भी वो कर चुके थे। मौलवी साहब कमरे में दाखिल हुए। निकाह की रस्म शुरू की गई। वो खामोशी से आंखों से नमी को धकेलती निकाह नामे पर साइन कर चुकी थी। इस वक्त इसके ऐसे साथ साथ हो रहे थे कि किसी चीज़ पर ध्यान नहीं दे पा रही थी। साइन करते हुए मामू जान ने इसके सर पर हाथ रखा, फिर निकाह नामे पर साइन करते हुए किसी और की हो गई। सब लोग बाहर चले गए और थोड़ी देर के बाद बाहर से मुबारकबाद का शोर उठा कि निकाह की रस्म अदा हो चुकी थी और रुखसती पर जोर डाला गया था। उसके सुर्ख लहंगे पर सफेद दुपट्टे से घूंघट किया गया था ताकि दुल्हन को कोई भी देख ना सके। ये शायद शाह साहब की बेगम के हुक्म के मुताबिक हुआ था। उनका कहना था कि वो नहीं चाहते कि इनकी बहू को किसी की नजर लगे। रुखसती के दौरान बहुत ज्यादा रोई थी वो, लेकिन पास खड़ा कारिब ये सोच रहा था कि क्या वो जानती है कि उसकी शादी किसके साथ हुई है। खैर, शादी किसके साथ भी हो, अहमियत इस बात की थी कि ये शादी कितने दिन तक रहती है, क्योंकि वह सारी जिंदगी तो इस लड़की को अपने साथ रखने वाला नहीं था। बस एक ख्वाहिश थी उसके साथ एक रात गुजारने की, जिसके लिए कोई भी कीमत अदा कर सकता था, और इसके घर वालों के मुताबिक, इनकी औकात के मुताबिक वो कीमत भी अदा कर चुका था। इसका इरादा तो इसके साथ ही जाने का था, लेकिन किसी ने झूठे मुंह पे अपने साथ चलने के लिए नहीं कहा, और मामू जान ने भी इन्हें मना कर दिया था कि उनके साथ होटल तक नहीं आ सकते। लेकिन फिर भी वो मामू से लड़ झगड़ करके आयमा होटल तक इनके साथ आ ही गई थी। इसका इरादा भी आज रात कारिब शाह के घर पर ही लेने का था। वो देखना चाहती थी कि वो लोग किस कदर अमीर हैं। होटल तक वो लोग गाड़ियों में आए थे। कारिब अपने दोस्तों के साथ था, जबकि उससे बड़ी बेगम अपने साथ होटल तक लाई थी। यहाँ पर मेहमानों का हजूम था। जानने वाले बारी बारी आकर इससे मिले थे, इसके हुस्न की तारीफें कर रहे थे, लेकिन सबके दिमाग में एक ही सवाल था कि आखिर बहू कौन है, खानदान कौन है, कौन से बिरादरी से ताल्लुक रखती है, जेज में क्या क्या दिया गया है। क्योंकि कारिब शाह का खानदान सबसे खूबसूरत जवान था, खानदान का सबसे खूबसूरत जवान था। हर कोई अपनी बेटी के लिए कारिब शाह को ही सोचना पसंद करता था, लेकिन कारिब शाह का यूं अचानक से बाहर किसी से शादी करना आम बात ना थी। तो सबको ये भी तजस्सुस था कि वो लड़की अपने साथ क्या लाई है। वो खुद बहुत ज़्यादा शर्मिंदगी महसूस कर रही थी कि वो सबसे किस तरह अपना तारुफ करवा पाएगी। इसकी औकात कौन थी, वो किसको अपना तारुफ किन अल्फाज में करवाए, इसे समझ नहीं आ रहा था। जबकि आयमा तो इनके खानदान की ठाट बाट देखकर ही हैरान रह गई थी। सब मेहमान बारी बारी से मिलकर जा चुके थे जब शोर उठा के दूल्हा भी यहीं आ रहा है, अब फोटो शूट होगा। कारिब को फोटो शूट में जरा बराबर दिलचस्पी नहीं थी, लेकिन फिर भी यहाँ आ गया क्योंकि बहुत हो चुका था। वो जानना चाहता था कि आखिर वो लड़की जानती भी है या नहीं कि इसकी शादी किसके साथ हुई है। अगर तो जानती थी तो ठीक था, लेकिन अगर वो नहीं जानती थी तो उसके चेहरे के एक्सप्रेशन देखने में मजा आ जाएगा। इसी सोच के साथ वो अंदर दाखिल हुआ। सिवाय औरतों के और कोई भी नहीं था। यही वजह थी कि इसका घूंघट उल्टा दिया गया था। दूसरी तरफ वो हर तरफ ध्यान देते अब अपने शोहर को मुंतजिर नजरों से देख रही थी, जो सामने वाले दरवाजे से कभी भी अंदर आने वाला था। इसे ज्यादा इंतजार नहीं करना पड़ा। अपने सामने खड़े शख्स को देखकर उसकी आंखों में नमी उतरने लगी थी। ये सब क्या हुआ था? इसके साथ कोई खेल खेला गया था? इसे पहचानने में जरा बराबर भी दिक्कत नहीं लगा था। अभी दिन ही कितने हुए थे कि वो इसे भूल जाती। वो आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाता उसकी तरफ बढ़ रहा था, जबकि वो पूरी आंखें खोले उसे देखे जा रही थी। जब उसके सामने खड़े होते उसने अपना हाथ उसकी जानिब बढ़ाया। उसके चेहरे पर दिलकश मुस्कुराहट थी। अंदर चलो, वहाँ पर फोटो शूट होगा, फिर घर के लिए निकलना है। वो चेहरे पर मुस्कुराहट से जाए अपना हाथ उसके सामने बढ़ाए हुए था। उरूलैन में तो इतनी हिम्मत भी नहीं थी कि वो अपना हाथ उसके हाथ में दे पाती। वो तो बस इसे देखे जा रही थी, चेहरे पर बेयकीनी थी। उसके चेहरे की बेयकीनी देखकर सच में कारिब को मजा आ गया था, क्योंकि उसके चेहरे के एक्सप्रेशन देखकर ही वो जान चुका था कि वो नहीं जानती थी इसके बारे में कुछ भी, और इस चीज ने इसे अंदर तक सुकून पहुंचा दिया था। इसके हाथ न उठाने पर आयमन ने खुद ही उसका हाथ पकड़कर कारिब के हाथ में दे दिया था। अजीब लड़की थी, ड्रामे किए जा रही थी। इतना अमीर और हैंडसम लड़का सामने हाथ फैलाए खड़ा था और इसके नखरे खत्म नहीं हो रहे थे।
اس کی جگہ میں ہوتی تو کب کی اس کے سامنے ساتھ اندر جا چکی ہوتی۔ آئمہ سوچ کر رہ گئی، جبکہ اس کے ہاتھ پر اپنی رس مضبوط کرتا، وہ ایک ہی لمحے میں اسے کھڑا کرتا، اسے اپنے ساتھ لے کر جانے لگا۔ اسٹیج سے اترنے کے بعد اس نے اپنا ہاتھ اس کی کمر میں ڈال دیا تھا۔ دھیان سے چلو لڑکی، ابھی تو میں نے تمہیں ہاتھ تک نہیں لگایا، میں کسی طرح کا کوئی نقصان برداشت نہیں کروں گا۔ تم تو خواہش ہو، میری ضد ہو، خود کو ذرا برابر بھی نقصان پہنچا تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ جب تک میں اپنی طلب پوری نہ کر لوں تب تک تمہیں خود بھی اپنے آپ کو کچھ بھی کرنے کی اجازت نہیں۔ یاد رکھنا میری ہو تم، جب تک میرا دن نہ بھر جائے تب تک میری ہو۔ بہت دنوں کے بعد حسین رات گزرے گی، آج اس تھپڑ کا بدلہ لوں گا، اچھی امید مت رکھنا، کیونکہ میں نے اچھی نیت سے شادی کی بھی نہیں ہے۔ اس کے کان میں سرگوشی کرتا اس لمحے اسے زمین پر پٹک رہا تھا۔ اس کے ساتھ اندر جاتے ہوئے ہور کی ٹانگوں میں جیسے جان ہی ختم ہو گئی تھی۔ تو کیا بس اتنی سی مدت تھی اس کی خوشی کی؟ کیا سب ختم ہو چکا تھا؟ وہ تھپڑ جو اپنی ذات کو بچانے کے لیے اس نے اس شخص کے چہرے پر لگایا تھا، تھپڑ کے بدلے میں اس شخص نے اسے اوقات یاد دلائی تھی جو وہ زندگی بھر نہیں بھلا سکتی تھی۔ فوٹو شوٹ کے دوران بھی اس نے اسے خوب تنگ کیا تھا، کبھی کمر سے پکڑ لیتا تو کبھی ہاتھ پکڑ کر اپنے قریب کھینچ لیتا۔ فوٹو شوٹ بنانے والا بھی عجیب آدمی تھا، وہ تو بس ہر فوٹو پر یہی کہتا، رومانٹک سر آپ لوگوں میں کتنی محبت ہے۔ بس میں تھوڑی سی شرمیلی، لیکن سر شرم سے ہمارا تو کام نہیں ہوگا نا، مجھے اپنی ویڈیو بہت ہی خوبصورتی سے مکمل کرنی ہے، اور آپ جانتے ہیں نا یہ فوٹو شوٹ ہم بیسٹ فوٹو شوٹ بنوانا چاہتے ہیں۔ وہ اسے دیکھتے ہوئے کہنے لگا، یہ ساری باتیں ان بڑے لوگوں کے لیے بالکل عام سی باتیں تھیں، کمر میں ہاتھ ڈالنا یا پھر اپنے بیگ قریب کھینچ کے رکھنا، ان کے لیے ان سب چیزوں کی کوئی اہمیت نہیں تھی۔ لیکن وہ تو ایک انچوئی لڑکی تھی، کسی لڑکے کو تو کیا، کسی لڑکی کا تصور بھی اس نے کبھی اپنے آس پاس نہیں بھٹکنے دیا تھا، اور اب یہ آدمی اسے ہوشور آتا، ٹھیک ہے وہ اس کا محروم تھا، وہ مانتی تھی، لیکن یہ کسی غیر کے سامنے اتنا پوز بنا کر تصویریں کھنچوانا اسے بہت عجیب لگ رہا تھا۔ ڈارلنگ گھبراؤ مت میری جان، تم کانپ رہی ہو، اچھا ٹھیک ہے بند کرو، یہ سب کچھ میری بیوی کو پسند نہیں ہے اور میں فی الحال اس کا موڈ خراب نہیں کرنا چاہتا۔ دیکھو تو جان تمہارا چہرہ کس طرح سرخ ہو رہا ہے۔ اس کا چہرہ وہ ہاتھوں میں بھر کر بولا، کچھ دن پہلے کی بات تھی جب اس شخص نے اسے چھوا تھا تو اسے کرنٹ لگ گیا تھا، اور جس کا غصہ اس نے اس کے منہ پر تھپڑ مار کر نکالا تھا، لیکن اس بار اس کا چھونا نہ تو اسے برا لگا تھا اور نہ ہی اس نے کوئی احتجاج کیا تھا، بس خاموشی سے سر جھکا گئی تھی۔ لیکن سر ویڈیو بنانا ضروری ہے، دیکھیں تو کتنی اچھی ویڈیو آ رہی ہے، اب بس تھوڑا سا کوپریٹ کریں، ہم جلدی فارغ ہو جائیں گے، میں گارنٹی دیتا ہوں سر یہ ویڈیو میری آج تک کی سب سے بیسٹ ویڈیو ہوگی، اور یہ فوٹو شوٹ آپ ہمیشہ یاد رکھیں گے۔ وہ اسے منانے کی کوشش کرنے لگا، سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کیا کہہ رہا ہوں میں نے کہا نا میری بھی ان سب چیزوں سے انکمفرٹیبل محسوس کر رہی ہے، میں اس کی طبیعت خراب نہیں کرنا چاہتا، چلو دفع ہو جاؤ یہاں سے، تم لوگوں کو رقم مل جائے گی، بلکہ تمہاری پیمنٹ سے زیادہ مل جائے گی، بیکار میں موڈ خراب کرنے کی ضرورت نہیں ہے، چلو ڈارلنگ میں تمہیں گھر لے جانے کے انتظام کرواتا ہوں۔ وہ اس کا ہاتھ تھامے آگے بڑھ گیا، جبکہ وہ خاموشی سے اس کے ساتھ چلتی ہوئی باہر ہال تک آئی تھی جو مہمانوں سے بھرا ہوا تھا۔ اتنی جلدی فوٹو شوٹ ہو گیا؟ قاریب کی ماں اس کے قریب آ کر کہنے لگی، ضرورت نہیں ہے کچھ بھی کرنے کی، ختم کریں یہ سارا ڈرامہ، ہمیں مزید سب کچھ برداشت نہیں کر سکتا، گھر چلیں، بہت زیادہ تھک چکا ہوں میں۔ اس نے اپنی ماں سے کہا، لہجہ حد درجہ روکھا تھا، جبکہ وہ برا منائے بغیر ہی مسکرا کر آگے بڑھ گئی۔ اس کا یہ انداز حور العین کو بہت برا لگا تھا، وہ اپنی ماں سے اس لہجے میں بدتمیزی کیسے کر سکتا تھا، اسے سمجھ نہیں آیا۔ لیکن تھوڑی دیر میں حویلی چلنے کے لیے سب لوگ تیار ہو چکے تھے، حویلی بہت بڑی تھی اور یہاں اس کا گریٹ ویلکم کیا گیا تھا، حویلی کو خوبصورتی سے سجایا گیا تھا، ایسا لگ رہا تھا جیسے کوئی گھر نہیں پورا گاؤں بسا ہو۔ یہاں حال میں تو بہت سارے لوگ تھے، لیکن یہاں بھی لوگوں کی کمی نہ تھی، رشتہ دار خاتون باری باری آ کر اس کی منہ دکھائی کرتے ہوئے اسے نیک دے رہی تھی، جبکہ اپنی ساس کے کہنے پر وہ خاموشی سے اسے تھامتی جا رہی تھی۔ کافی دیر سے نیچے ہی بیٹھائے رکھا گیا تھا، اسے کسی چیز کا دھیان نہیں تھا، اگر اس کی سوچ پر کوئی سوال تھا تو صرف قاریب جو جانتی تھی شادی اس نے کس نیت سے کی ہے۔ اس نے کہا تھا وہ بدلہ لے گا تو اس نے بدلہ لے لیا، یہاں پر وہ صرف اس کی ضد کی وجہ سے تھی، صرف چند دن کی مہمانوں، اور جب اس کا دل بھر جائے گا تو طلاق دے کر اسے آزاد کر دے گا، یہ سب دکھاوا تھا۔ اس کے منہ پر تھپڑ مار کر اس نے یہ ثابت کیا تھا کہ ہر لڑکی ایک جیسی نہیں ہوتی، لیکن وہ نہیں جانتی تھی کہ وہ اس طرح اس کی اوقات یاد دلائے گا، اور وہ اسے بتانے والا تھا کہ قاریب کیا ہے۔ بیڈ پر اس کا لہنگا اچھے سے بچھاتے اس کی نظر اتارتی اس کا ماتھا چوم کر وہ مسکرائی تھی، اللہ تمہیں خوش رکھے ہمیشہ، تم میرے بیٹے کے ساتھ ہنستے بستی رہو، مجھے بہت ڈر تھا نہ جانے کیسی دلہن لائے گا وہ، لیکن تمہیں لا کر اس نے میری ساری پریشانی دور کر دی ہے، مجھے یقین ہے تم میرے بیٹے اور اس گھر کو سنبھال لو گی، اللہ تمہیں خوش رکھے۔ وہ اسے ڈھیروں ساری دعائیں دیتی، اس کے قریب سے اٹھ کر باہر چلی گئی۔ وہ دلہن کا نوکر سا سن لیے بیڈ پر بیٹھی تھی، آج اس کے ساتھ کیا ہونے والا تو خود بھی نہیں جانتی تھی۔ کیا وہ اس شخص کے ساتھ گزارا کر پائے گی؟ اپنی انہی سوچوں نے اسے پاگل کر رکھا تھا جب اچانک دروازہ کھلا، اس نے نگاہ اٹھا کر دیکھا، جہاں وہ غرور کا مارا کھڑا اسے گہری نگاہوں سے دیکھ رہا تھا، اس کے چہرے پر دل جلانے والی مسکراہٹ تھی۔
کیسا لگ رہا ہے میری سیج سجا کر مسز کارب شاہ؟ یقیناً بہت برا لگ رہا ہوگا میری سیج سجاتے ہوئے. تم پل پل مر رہی ہوگی. تمہیں خود پر ترس آ رہا ہوگا اور یقیناً مجھ سے نفرت بھی محسوس ہو رہی ہوگی. آخر تمہیں ایک آوارہ، بد چلن، بد کردار، شرابی اور جوہری شخص جو ملا ہے. لیکن تمہیں ایک بات بتا دوں، اس کے نازک چہرے کو اپنے خدرے ہاتھ کی انگلیوں میں تھام کر اس نے اپنے بےحد نزدیک کیا. اس کے منہ سے آتی شراب کی ناقابل برداشت اسمیل پر اس نے اپنا چہرہ پھیل لیا تھا. اس کی اس حرکت نے تو کارب شاہ کے تن بدن میں آگ لگا دی تھی. اس نے غصے سے اگلے ہی لمحے اس کے چہرے کو چھوڑا اور اس کے نازک دلکش وجود کو بیڈ پر پٹکا. نو ڈارلنگ، نہ اب تم مجھے ٹھکرا سکتی ہو نہ جھٹلا سکتی ہو. اب تم میری ہو، میں نے تمہیں حاصل کیا ہے. میں جب تک چاہوں گا تم سے اپنا دل بلاؤں گا. تمہارا غرور اب ہر رات جاگیردار کارب شاہ کی پناہ میں مہکے گا. کیا کہا تھا تم نے کہ تم مجھ پر تھوکنا پسند نہیں کرتی؟ دیکھنا تو دور کی بات ہے. اسی لیے کہتے ہیں ڈارلنگ، بات اوقات دیکھ کر کرنی چاہیے. اور تمہاری اوقات کیا ہے یہ تو تم بھی سمجھ گئی ہوگی. اس کے نازک وجود پر اپنی سخت گرفت جما تھا. وہ اس کے وجود کو قید کر چکا تھا. تو میں تمہیں چھوڑ دوں گا. میں تمہاری زندگی میں اب آزادی نام کی کوئی چیز نہیں ہے. بھول جاؤ گے تم کبھی کارب شاہ کی قید سے رہائی حاصل کر سکتی ہو. تمہارے وجود کی ساری دلکشی سمیٹ کر بھی تمہیں خود سے دور نہیں جانے دوں گا. جب میرا دل بھر جائے گا تو تمہیں اسی حویلی کے کسی کونے میں پھینک دوں گا اپنی کامیابی کی خوبصورت یاد بنا کر. لیکن آزادی کبھی بھی تمہاری قسمت میں نہیں ہوگی. وہ تو بس اسے بتانا چاہتا تھا کہ اس دنیا کی کوئی لڑکی اس کے سامنے انکار نہیں کر سکتی. وہ جب چاہے جسے چاہے اپنا دل بہلا سکتا ہے. کوئی اسے انکار نہیں سکتا، نہ کوئی اسے تھپڑ مارنے کی جرات کر سکتا ہے. لیکن ہورولین نے یہ جرات کی تھی. اس کے ساتھ جو سلوک ہوا تھا اس کے بعد وہ خود سے بھی نکاح ملانے کے قابل نہیں رہی تھی. اس کا وجود ڈر سے بے حال تھا اور بے بسی ایسی تھی کہ وہ اپنی شوہر کی بے رحمی کے بارے میں کسی کو بتا بھی نہیں سکتی تھی. اس شخص نے اس کے وجود کو اس طرح روندا تھا، اس طرح توڑا تھا کہ اس کا مان، اس کی عزت، اس کا غرور سب کچھ لٹ چکا تھا. اس طرح کا سلوک تو کوئی خریدی ہوئی عورت کے ساتھ بھی نہیں کرتا جس طرح سے کل رات کارب نے کیا تھا. لیکن اس کا کہنا تھا کہ وہ اسے خرید کر ہی لے کر آیا ہے، صرف چند دنوں کے لیے. وہ اس کی ہر رات کی قیمت سود سمیت ادا کرے گا. صبح اس کی آنکھ کھلی تو اس کے پوری جسم میں بے تحاشا تکلیف تھی. رات کو کارب شاہ نے اپنی نفرت کو اس پر ہر طریقے سے برسایا تھا. تکلیف سے اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے. اس کے ساتھ بڑا وجود بے فکر نیند سو رہا تھا، جیسے کوئی انسان جنگ جیتنے کے بعد پرسکون ہو کر سو جائے. چہرے پر کوئی ملامت کو یا کوئی افسوس نہیں تھا، بلکہ وہ اس کی ذات پر اپنی ملکیت کا جشن بنا کر خوش تھا. اسے کوئی فرق نہیں پڑتا تھا کہ رات کو ایک وجود اپنا مان کھو چکا ہے. اسے تو بس خود سے مطلب تھا کہ وہ جیت گیا تھا، جو اس نے چاہا تھا اسے حاصل کر لیا تھا. اسے کیا مطلب تھا اس سے؟ تو وہ صرف اس کی ذات پر اپنے نام کی مہر لگانا چاہتا تھا جو اس نے لگا لی تھی. اسے حور سے محبت نہیں تھی کہ وہ اس کے پیار میں پاگل ہو کر اس حد تک آ جاتا. وہ اس سے بدلا چاہتا تھا، اس سے نفرت کرتا تھا اور اپنی نفرت کو ہر رات ہر طریقے سے اس کے وجود میں اتار چکا تھا. کتنی دفعہ اس نے یہ الفاظ دہرائے تھے کہ تم نے کارب شاہ کے منہ پر تماچا مارا ہے اور اس تماچے کا جواب تم ساری زندگی یاد رکھو گی. مجھے تم سے کوئی محبت نہیں اور نہ ہی کوئی نکاح ہوا ہے. صرف ایک رات کی چاہت تھی جو میں پوری کر چکا ہوں. تھپڑ مارنے کی سزا یہ ہے کہ روز میری باہوں میں یوں ہی مرتی رہو گی، سسکتی رہو گی. تمہیں تکلیف ہوگی اور سکون مجھے ملے گا. لیکن کیا میں تمہیں ساری زندگی اپنے ساتھ برداشت کر سوں گا؟ نہیں. اگر میں تمہیں ساری زندگی اپنے پاس رکھوں گا تو میرا بدلہ کیسے پورا ہوگا؟ بدلہ تو تب پورا ہوگا جب تم میرے نام کی طلاق کا داغ سجائے ساری زندگی گزار دو گی. نہ تو میں تمہیں کسی دوسرے سے دوسری شادی کرنے دوں گا اور نہ ہی میں تمہیں اپنے پاس رکھوں گا. جس دن میرا دل تم سے بھر گیا اسی دن تمہیں آزاد کر دوں گا. کارب شاہ کا سایہ کبھی بھی تمہاری زندگی سے جائے گا نہیں. اس کے الفاظ اس کے کانوں میں گونج رہے تھے جبکہ آنسو مسلسل اس کی آنکھوں کے کناروں سے بہہ رہے تھے. کاش وہ اسے بتا پاتی کہ اس شخص نے اسے کس طرح سے توڑا ہے. اس رشتے پر جو اسے تھوڑا سا مان تھا وہ بھی ختم ہو گیا. وہ اس کی زندگی میں کیا اہمیت رکھتی تھی؟
वो करात बहुत अच्छे तरीके से उसे समझ आ गई थी। अब उस शख्स की आंखों में मिलाकर बात करना इसके बस से बाहर था। क्या वो हर रात उसके साथ ऐसा ही सलूक करने वाला था? इस सोच ने एक बार फिर से उसकी आंखों के किनारों को भिगो दिया था। और फिर कुछ सोचते हुए आंसू साफ करके वो उठी। वो फ्रेश होकर बाहर निकली तो इसे कमरे में कहीं पर भी कोई जानमाज नजर नहीं आई थी। इसे थोड़ी बहुत तलाशी ली, लेकिन फिर भी कहीं पर भी कुछ हासिल ना हो तो वहीं पड़ी एक चादर को जमीन पर बिछाकर नियत बांध ली। अपने दिल से हर बुरे हालात को झटक कर उसने सिर्फ और सिर्फ अपने रब के हुजूर अपने लिए बेहतरीन दुआ मांगी थी। इसे इस शख्स से कोई अच्छी उम्मीद नहीं थी। वो जानती थी वो इससे नफरत करता है और सारी जिंदगी नफरत ही करता रहेगा। लेकिन वो क्या करती जो उसकी निकाह में बन चुकी थी? वो हर रिश्ते को भुला देती। इसकी नफरत से खुद भी नफरत कल लेकर बैठती। लेकिन जो रिश्ता इसके साथ जुड़ चुका था वो इससे नफरत कैसे करती? निकाह तो रब की रजा है और वो जानती थी कि वो अपने रब और उसके रसूल सल्लम को गवाह बनाकर उसके निकाह में आई है। बेशक वो इस निकाह को माने ना माने, लेकिन वो तो मानती थी। बेशक कारिब शाह के लिए ये सिर्फ एक बदला निकालने का तरीका हो, लेकिन इसके लिए वो निकाह था। वो निकाह की अहमियत को कभी नहीं भूल सकती थी। ये निकाह इसके लिए अहम था, लेकिन कारिब के लिए सिर्फ एक डील थी। इसे ये लड़की चाहिए थी किसी भी कीमत पर, और शायद वो समझ चुका था कि आसानी से लड़की इसके हाथ नहीं आएगी। कारिब शाह वो चीज़ हासिल करता था जिसका उसूल मुश्किल हो। इस लड़की ने तो इस पर हाथ उठाने की गलती भी की थी। यही वजह थी कि ये लड़की इसकी सिर्फ एक रात की ख्वाहिश नहीं बल्कि इसकी जिद बन गई थी। और वो कितना जिद्दी था वो इसे अपने कमरे की जीनत बनाकर साबित कर ही चुका था। नमाज अदा करके वो खामोशी से आकर दोबारा उसके पैरों में लेट गई। कहीं दूर से अजान की आवाज़ आ रही थी, लेकिन हवेली में बाहर किसी की तरह कोई चहल पहल नहीं थी। हर तरफ खामोशी चाहिए थी। नमाज अदा करके उसने एक बार फिर सोना चाहा, लेकिन वो सारी रात सो नहीं पाई थी और न ही कारिब ने उसे आराम करने की इजाज़त दी थी। वो खामोशी से छत को देखते अपने आने वाली ज़िंदगी के बारे में सोच रही थी कि क्या होगा, इसका मकसद क्या इसकी ज़िंदगी में लिखा था, कितने दिन गुजारेगा कारिब शाह, उसका मकसद उसकी ज़िंदगी में लिखा था, कितने दिन गुजारेगा कारिब शाह उसके साथ, और कब उसका दिल भर जाएगा, वो उसे अपनी ज़िंदगी से निकाल बाहर करेगा। इन्हीं तमाम सोच के साथ उसने आंखें बंद की और गहरी नींद में उतर गई। उसकी आंख खुली तो कारिब उसके साथ नहीं था। वो उसके करीब से उठकर कहाँ चला गया? उसे जगाया क्यों नहीं? उठकर एक नज़र कमरे को देखती वहाँ से बाहर निकली। वो कहीं नहीं था, यकीनन कहीं जा चुका था। क्या सुबह ही उसे तना छोड़कर चला गया? इसे बेताशा रोना आया था, लेकिन वो क्या करती उसे समझ नहीं आ रहा था। वो बैठी कितनी देर सोचती रही, जब बाहर से मुलाजमा ने दरवाज़ा खटखटाते उसे नाश्ते की टेबल पर बुलाया। इसे कुछ हौसला हुआ। मुलाजमा के साथ वो बाहर जाने के लिए उठी, लेकिन मुलाजमा ने उसे ये कहकर रोक दिया कि आप इस तरह बाहर नहीं जा सकती। आप इस खानदान की बहू हैं, कोई बेहतर कपड़े पहनिए और जेवरात। आप इस हवेली की बहू, इस तरह बाहर जाएंगे तो बड़े शाह साहब बहुत गुस्सा